السلام علیکم، میں شبینہ پروین، ٹیچر یو پی ایس راشن پورہ، کلاس فسٹ انگلش۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، لیٹ اس لرن انگلش الفابیٹس۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، دیئر آر 26 الفابیٹس ان انگلش، ان وچ 21 الفابیٹس آر کالڈ ایز کانسوننٹس اینڈ 5 الفابیٹس آر کالڈ ایز واویلس۔ So, let us read all alphabets first. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. B, C, D, E, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z. These are consonants. And A, E, I, O, U are vowels. پیارے بچوں، آج ہم انگریزی کے حروف پڑھیں گے۔ انگریزی کے کل 24 حروف ہوتے ہیں، جن میں سے 21 کو کانسوننٹس کہا جاتا ہے اور 5 حروف کو واویل کہا جاتا ہے۔ تو آؤ ہم پہلے انگریزی کے سب حروف جانیں۔ اے، بی، سی، ڈی، ای، ایف، جی، ایچ، آئی، جے، کے، ایل، ایم، این، او، پی، کیو، R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, and Z. Y and Z ان حروف کو کانسوننٹس کہا جاتا ہے۔ اے، ای، آئی، او، یو، ان کو واولس کہا جاتا ہے۔ شکریہ۔